جزاک اللہ. ایک اور منظر دیکھیں, وہ منظر اور اس سرشاری کے ساتھ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدمین شریفین میں حاضری کا, کسی بھی مومن کے لیے, امتی کے لیے معراج کا مقام. اللہ نے پہنچایا, پہنچایا میرے اللہ, پہنچایا سرکار کے قدموں میں. اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں, اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں, سرکار کے قدموں میں. شکر میں پھر آیا سرکار کے قدموں میں, صد شکر میں پھر آیا سرکار کے قدموں میں. کچھ دیر سلامی کو ٹھہرایا مواجے پر, کچھ دیر سلامی کو ٹھہرایا بلایا سرکار کے قدموں میں, پھر مجھ کو عدد لایا سرکار کے قدموں میں. مجھ جیسا نظر کو لے جاتا, کیا نظر کو لے جاتا, مجھ جیسا کہیں دام کیا نظر کو لے جاتا. نعت سنا آیا سرکار کے قدموں میں, نعت سنا آیا سرکار کے قدموں میں. تجربہ دے کچھ لمحے حضوری کے پائے تو یہ لگتا ہے, کچھ لمحے حضوری لگتا ہے پائے
کو یہ لگتا ہے ایک عمر گزار آیا سرکار کے قدموں میں، ایک عمر گزارا سرکار کے قدموں میں، سرکار سلامی کو ہر سال طلب کیجیے، جس کے دل کی خواہش ہے مل کر سرکار سلامی کو ہر سال طلب کیجیے، سرکار سلامی کو اس سال طلب کیجیے، سرکار سلامی کو ہر سال طلب کیجیے، اس سال طلب کیجیے سال طلب کیجیے، یہ عرض بھی کر آیا سرکار کے قدموں میں،